حدیث مبارکہ میں مذکور دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، لا الہ الا انت۔ اے اللہ تو میرے جسم کو عافیت نصیب کر، اے اللہ تو میرے کان کو عافیت عطا کر، اے اللہ تو میری نگاہ کو عافیت سے نواز دے، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ اے اللہ میں کفر و محتاجی سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اے اللہ میں عذاب قبر سے تیری پناہ چاہتا ہوں، تو ہی معبود برحق ہے۔